براہ راست آپ کو لیے چلیں گے اسلام آباد میں عمران خان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. پاکستان ایک کمپلینٹ فائل کر سکتا ہے, ایک کیس فائل کر سکتا ہے سیشن کورٹ میں, اور سیشن کورٹ میں ٹرائل کے بعد اگر فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ ہاں مس ڈیکلریشن ہوئی ہے تو صرف اس فیصلے کے بعد ڈسکوالیفائی کر سکتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان 5 سال کے لیے. لیکن اس کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہ سارے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کمپلینٹ تو کہا کہ ہم ٹھیک ہے کمپلینٹ کریں گے سیشن کورٹ میں, ہم کیس فائل کریں گے, لیکن اس کے ساتھ اس کیس سے پہلے ہی یہ بھی کہہ دیا کہ ہماری نظر میں یہ ڈسکوالیفیکیشن ہے. اب آرٹیکل 10A 10A ہمارے آئین کا بڑا کلیئر ہے, وہ کہتا ہے کہ کوئی بھی ڈسکوالیفیکیشن کا فیصلہ عدالت کر سکتی ہے اور عدالت بھی ٹرائل کے بعد ہی کر سکتی ہے. وہ ابھی تک کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس یہ کہاں سے طاقت آئی؟ یہ چیزیں ساری نوٹ کی ہیں آرڈر شیٹ میں جو آپ کے سامنے آ جائے گی جلد, اور اس کے بعد عدالت نے یہ